सामीन आप लोग सुन रहे हैं FM 93 की नशरियात। हम रेडियो पाकिस्तान गिलगित से FM 93 मेगाहर्ट्ज़ पर आपसे मुखातिब है। प्रोग्राम खबर नज़र के साथ प्रोग्राम के मेज़बान और प्रोड्यूसर डॉक्टर शकील खान आप तमाम की खिदमत में हाजिर हूँ। सामीन मोहतरम, ये प्रोग्राम आप लाइव स्ट्रीमिंग के अलावा फेसबुक पेज पे भी सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। आज हमारे साथ प्रोग्राम खबर नज़र में बराह रास्त शामिल हैं फैज़ुल्लाह खान लोन साहब, जो कि डायरेक्टर जनरल है स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान। सबसे पहले फैज़ुल्लाह खान लोन साहब, हम आपको अपनी लाइव ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं। फैज़ुल्लाह लोन साहब, हाल ही में आपने एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर तालीम की बेहतरी के लिए बहुत सारे इकदाम उठाए हैं। ख़ास तौर पर जदीद खतूत पर तालीमी निज़ाम को बेहतर करने के लिए आपने एक लेसन प्लान बनाया है स्मार्ट स्कूल तरस का। सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे ये लेसन प्लान किस तरस का होगा और इससे हमारे जो तालिब इल्म है स्कूल के, उनके लिए क्या फ़ायदा हो सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहरबानी डॉक्टर शकील साहब, आपने मुझे लेसन प्लान के बारे में जो एक चीज़ हमने इंट्रोड्यूस करवाई है स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में, उस बारे में मुझसे पूछा। इस तरह है कि हमारे पास जो मैंडेट है तालीम का स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास, वो केजी से लेकर FSC FA तक है, हायर सेकेंडरी स्कूल तक। और हमारे पास टोटल जो स्कूल हैं गिलगित बल्तिस्तान में 1830 स्कूल हैं, जिसमें से 1270 जो है ना वो प्राइमरी स्कूल है। इसके अलावा जितने स्कूल हैं वो हायर सेकेंडरी स्कूल हैं या हाई स्कूल है। हमारे यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज जो है हमारे हायर सेकेंडरी स्कूल और हाई स्कूल की बहुत बेहतरीन जो है ना हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर उसकी स्टेटस है और कंडीशन है। और प्राइवेट स्कूल की हमारे पास इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है। और जहाँ तक लर्निंग और टीचिंग का प्रोसेस है, उसमें हमने देखा कि हमारे अक्सर टीचर्स जो है ना वो बगैर तैयारी के क्लासरूम में जाते थे और वहाँ पर बच्चों से ट्रेडिशनली किताब ले लो लेकर रीडिंग करवा कर इस तरह से कोई फरसुदा निज़ाम था। या फिर दूसरी तरफ इस तरह था कि एक ट्रेडिशनल किस्म का टिपिकल किस्म का लेसन प्लान जिसमें 10-12 चीज़ें शामिल होती थी। उसमें शेड्यूल होता था, उसमें ऑब्जेक्टिव्स होते थे, ऑब्जेक्टिव्स में भी 3-4 किस्म के थे। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स थे, जनरल ऑब्जेक्टिव्स थे, अटेनेबल ऑब्जेक्टिव्स थे, स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स थे। फिर उसके बाद टीचिंग मेथड्स वहाँ पर मेंशन करते थे और वहाँ पर इंस्ट्रक्शन मटेरियल वो देखते थे और एक्टिविटीज़ जो कुछ क्लास में करते हैं और वो तमाम चीज़ें वहाँ पर प्रेजेंटेशन होता था। और फिर मोटिवेशन के लिए क्वेश्चंस होते थे और फिर एक तरफ पेडागोजी होती थी, एक तरफ कंटेंट वो, और फिर उसके बाद रिकैपिचुलेशन जो पढ़ाया है उसका दोबारा यादा, और उसके बाद असेसमेंट और उसके बाद होमवर्क और वो तमाम चीज़ें। तो ये जो है ना बच्चे के लिए डायरेक्ट जो है ना वो तमाम चीज़ें फ़ायदेमंद नहीं थी। तो हमने इस तरह किया कि एक स्मार्ट किस्म का लेसन प्लान जिसमें शेड्यूल ऊपर सबसे लिखा हो, जिसमें डेट लिखी हो, जिसमें टीचर का नाम हो, सब्जेक्ट हो, टॉपिक हो, और उसके बाद एसएलओज जो सब्जेक्ट है और जो टॉपिक है उसका एसएलओज क्या है वो लिखेंगे। और उसके बाद डायरेक्ट कंटेंट नॉलेज लिखेंगे। कंटेंट नॉलेज का जो मंबा और उसका जो माखिज होगा वो या तो टेक्स्ट बुक होगी जो बच्चे को जिस क्लास की पढ़ा रहे वो, या फिर रेफरेंस बुक होंगी, कोई सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट है या कोई टीचर है उसके पास जो रेफरेंस बुक्स होंगी वो, और या फिर ऑनलाइन जो नेट से भी कुछ टॉपिक्स की इंफॉर्मेशन टीचर ले लेते हैं, इनोवेटिव किस्म के टीचर्स होते हैं। या फिर कोई इंसान के पास टीचर के पास अपना कोई एक्सपीरियंस होता, नॉलेज होता है, वो तमाम चीज़ों को घर में बैठकर सुबह अगर फ़र्ज करें 4 सब्जेक्ट्स और 4 टॉपिक्स पढ़ाना है टीचर ने, वो 4 की लेसन प्लानिंग करेगा। एक आम सा रजिस्टर लेगा टीचर और रजिस्टर में 1 पेजर या 1.5 पेजर या हाफ पेजर एक लेसन प्लान बनाएगा
جس کا مرکز و محور جو ہے جس ٹاپک کو پڑھانا ہے ٹیچر نے. کلاس 10th کا فرض کرو نائٹروجن سائیکل پڑھانا ہے کلاس 10 میں بایولوجی کا, تو وہ نائٹروجن سائیکل کا جو بھی کنٹینٹ ہے اس کا جو وہ گرافک ہے اس کا ڈائیگرام بنتی ہے اور اس کی جو ڈسکرپشن بنتی ہے وہ یا ٹیکسٹ بک سے لے گا وہ, یا پھر ریفرنس بک سے ہوگا, یا انٹرنیٹ سے بھی لے سکتا ہے. وہ تمام نالج وہاں پر لے کر جائے گا. اس کو کتاب دیکھ کر پڑھانے کی ضرورت نہیں ہوگی, جو اس نے تیاری کی ہے سمجھانے کی اور لکھ کر لے گیا ہے, اور وہاں اگر کسی چیز کی حاجت ہو گئی اس کو دیکھنے کی تو جسٹ وہ اپنے لیسن پلان کو دیکھ کر, یا لیسن پلان کمپریہنسو ٹائپ کا ہوگا یا اس کے پاس اس کے ہنٹس ہوں گے. اگر وہ اتنا تجربہ کار استاد ہے جو 10 12 14 18 سال سے پڑھا رہا ہے, اور کورس تو چلو گاہے بگاہے چینج ہو جاتا ہے لیکن مین چیز وہی رہ جاتی ہے, کنٹینٹ وہی ہوتا ہے, جو اس کی اصل نالج ہے, اصل جو تھیم ہے وہ پورے اس ٹاپک کی وہی ہوتی ہے. تو وہاں سے جناب علی وہ پھر اپنے نالج سے اس کو لیبریٹ کرے گا, اور جو اس کے پاس آؤٹ لائن ہے یا اس کا جو کیا کہتے ہیں اس کو ہنٹس لکھ کر لے گیا ہے وہ وہاں پر دیکھ کر جو ہے نا, وہاں پر کلاس روم میں جو ٹیچر کی پوزیشن ہوتی ہے جو فرنٹ میں وہاں پر روسٹرم اور اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, وہ یہ پوزیشن ہے کہ محاذ جنگ میں ایک سپاہی جو ہے نا اسلحہ لے کر کھڑا ہو تو وہ بالکل مقابلہ کر سکتا ہے اور غازی بن کر واپس آ سکتا ہے دشمن کو شکست دے کر. اسی طرح کلاس روم میں بھی ایک جو ٹیچر ہوتا ہے وہ بچوں کے سامنے رول ماڈل ہوتا ہے. اگر اس کے پاس نالج کا خزانہ ہے اور اس کے پاس ڈیلیور کرنے کی صلاحیت ہے اور وہ کتاب کو محتاج نہیں ہے, ایک کمپٹنٹ استاد ہے, ایک پورا کنٹینٹ کو تیار کر کے گیا ہے, ائدر وہ کنٹینٹ اس نے پڑھ کر سمجھ کر لیکچر شکل میں وہ دے سکتا ہے یا اس کے پاس وہ نوٹ کی شکل میں ہے. اس طرح سے وہ ایک اچھے سے لیسن کو ڈیلیور کرنے کے لیے وہ وہاں پر پوزیشن میں ہوتا ہے اور ایک اچھا کامیاب ٹیچر وہ ثابت ہو سکتا ہے. تو اس پر ہم نے تینوں ریجنز میں 2 ریجنز میں ہم نے ہیڈ ماسٹروں کی کانفرنسز اور میٹنگز کی ہیں جامع قسم کی, اور ایک ڈویژن میں باقی ہے, 2 ڈویژنوں میں ہم نے کیے ہیں گلگت اور بلتستان میں اور دیور استور میں 2-3 دن تک ہم انشاءاللہ کرنے جا رہے ہیں. باقی اس کے بعد ہم نے جو کلسٹر وائز ٹیچرز ہیں ان کی کلسٹر وائز ویڈیو میں وہاں ان کی اورینٹیشن سیشنز بھی کی ہیں ٹیچرز کے تک بھی. تو انشاءاللہ اس کو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم اچھی طرح اس چیز کو سمجھا سکیں تاکہ وہ کلاس روم میں جا کر اچھے طریقے سے ایک ریٹن فارم میں بھی ایک لیسن پلان اور سمارٹ قسم کا اور بالکل ٹارگیٹڈ قسم کا لے کر جائے اور اس کو پڑھ کر بھی جائے تاکہ وہاں پر اس کو کوئی پریشانی پڑھانے میں اس سبجیکٹ کو پیش آئے. ڈی جی صاحب یقیناً بہت اچھا اقدام ہے, لیسن پلان کے حوالے سے آپ نے ترقیکار کے حوالے سے بھی بتایا, لیکن جو ٹیچر لیسن پلان تیار کرے گا اس کے لیے کیپیسٹی بلڈنگ اور اس کی جو کوالٹی کو بہتر کرنے کے لیے انہانس کرنے کے لیے اس کی ٹریننگ اور ورکشاپ کو آپ کس اہمیت سے دیکھتے ہیں, اہمیت کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب جی, جتنے بھی ہمارے پاس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ٹیچر ہیں نا, اس کی کمپیٹنسی میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, اور یہ یا تو اے ڈی کیے ہوئے ہوتے ہیں یا بی ایڈ کیے ہوئے ہوتے ہیں یا ایم ایڈ ہیں یا ایم ایجوکیشن ہیں, ایون ایم فل ایجوکیشن بھی اور پی ایچ ڈی ایجوکیشن بھی ہیں. ان تمام سرٹیفکیٹس اور ڈگریوں میں ان کا باضابطہ قسم کا ٹریڈیشنل قسم کا ایک لیسن پلان جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا, اس میں 12-14 کمپوننٹس اس لیسن پلان کے ہوتے ہیں, لیکن وہ ٹریڈیشنل قسم کا ہے, وہ ایک لکھنے کی حد تک ہے, ٹریننگ کی حد تک ہے. اگر تو ہم وہی لیسن پلان جو ان کو ان تمام ٹریننگوں میں سکھایا گیا ہے, اور ایک ٹیچر کا ایک دن میں کسی اسکول میں 6 پیریڈ ہے, تو وہ اس طرح کا لیسن پلان 6 کے 6 پیریڈ میں بنائے ممکن نہیں ہے, اس لیے کہ یہ جو ایک لیسن پلان ہے یہ 3 یا 4 پیجر ہوتا ہے. تو اس لیے ہم نے وہ تمام چیزیں جو بچے کے فائدے کی چیزیں نہیں تھیں اس کو ہم نے حذف کیا ہے, سائلنٹ کیا ہے, اور جو بچے سے ریلیونٹ چیزیں تھیں, شیڈول تھا, ایسولوز تھے اور یہ کنٹینٹ نالج تھا ایلیبریشن میں, وہ تمام چیزیں ڈال دی ہیں. اور اس میں ان کی اورینٹیشن سیشن ہم نے کروا لیے ہیں پورے ڈی ڈی او کلسٹرز میں, اور بقیہ یہ میں نے آپ کو بتایا 2 ڈسٹرکٹوں میں نہیں کرایا ہے, ہیڈ ماسٹرز کی بھی ٹریننگ اس میں ہے پہلے,
اور اس کے بعد ٹیچرز کی ٹریننگ کلسٹر وائز ہے، اس میں ایک ایک ٹیچر اس میں اورینٹڈ ہوگا، تو وہ ہم کرنے جا رہے ہیں. لیکن بیسک جو ان کا ٹریننگ ہے وہ ان کی بی ایڈ، ایم ایڈ، اے ڈی ای اور سی ٹی اور ان تمام چیزوں میں ہو چکی ہے.